السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، میں ثناء اللہ صادق تیمی، میں اپنی طرف سے اور آئی پلس ٹی وی کے تمام ممبران کی طرف سے آپ کو عید الفطر کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔